बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं अरीज हबीब। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म का मकबूजा कश्मीर में जमहूरियत का दावा मुस्तरद कर दिया। अपोजिशन को जरूरत नहीं कि फौज से कहे तख्ता उलट दो, मरियम नवाज। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 58 हलाकतें, अमवात की तादाद 9874 हो गई। बेनजीर भुट्टो की 13वीं बरसी के लिए गढ़ी खुदा बख्श में तैयारियां जारी। सस्ती चीनी की मिठास एक माह भी बाकी ना रही और एक बार फिर कीमतों को ऊपर लग गए। पाकिस्तान के खिलाफ पहले टेस्ट की पहली इनिंग्स में न्यूजीलैंड ने रन्स का पहाड़ खड़ा कर दिया। शदीद धुंध के बायस मोटरवे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद। पारा चनार समेत तमाम जिला करम में रात से बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी। बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया। शकरगढ़ में बस हादसा, 3 मुसाफिर शदीद जख्मी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। तुमसे जरा सब्र नहीं होता क्या? कुछ ही दिन तो रह गए शादी में। क्या करूं? वो खुशबू, वो रंग, वो जायका। जायका? चाय का? तुम चाय पीने के लिए आए हो? एक्चुअली वो मैं ज्यादा बातें मत करो, अंदर आओ। यहीं वेट करो और बाहर मत आना। ये ले आपकी चाय और ये भी ले जाएं, खुद बना के पीते रहना। कमर चाय, रिश्तों में लाए चाहतों का रंग, खुशबू और जायका। सारा अरे जल्दी करो, जल्दी जल्दी, ये तो लेते जाओ। बाबा अंकल, वो मैं तो चाय भी नहीं आया था। देखा मेरी बेटी की चाहत का कमाल। ये तुम्हारी बेटी का नहीं, कमर चाय का कमाल है। क्योंकि चाहत से बनती है कमर चाय। वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे कि पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म का मकबूजा कश्मीर में जमहूरियत का दावा मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का मकबूजा कश्मीर में जमहूरियत का दावा मुस्तरद कर दिया। तर्जमान दफ्तर खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि बीजेपी की नाम निहाद जमहूरियत सिर्फ बंदूक के जोर पर कश्मीरियों की आवाज दबाने के लिए है। दफ्तर खारजा के तर्जमान का कहना है कि भारतीय क़यादत के झूठे दावे वे मकबूजा कश्मीर के अवाम की आवाज नहीं दबा सकते। तर्जमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत मामलात को उलझाने की बजाय मकबूजा कश्मीर से गैर कानूनी कब्जा खत्म करे। अपोजिशन को जरूरत नहीं कि फौज से कहे तख्ता उलट दो, मरियम नवाज। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने वज़ीर आज़म खान को जवाब दिया है कि अपोजिशन को जरूरत नहीं कि फौज से कहे तख्ता उलट दो। सक्खर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में मरियम ने कहा कि अपोजिशन के पास अवाम की ताकत है, किसी को निकालने के लिए किसी से कुछ कहने की जरूरत नहीं। मरियम नवाज का मजीद कहना था कि नून लीग की फिक्र छोड़ो, अपनी और अपने अरकान असम्बली की फिक्र करो जिन्हें पता है कि इमरान जा रहा है और वापस नहीं आएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज अखबार में अपने खिताब में कहा था कि खुद को जमहूरी कहने वाली अपोजिशन फौज से कह रही है कि मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट दे। मरियम और बिलावल ने 1 घंटा नौकरी नहीं की और चले हैं मुल्क चलाने। दोनों एनआरओ का जलसा कर रहे हैं, कोई इस्तीफा नहीं देगा। इनकी जमातों में फॉरवर्ड ब्लॉक बनेंगे। और पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 58 हलाकतें, जबकि अमवात की तादाद 9874 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के बायस मजीद 58 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद मुल्क भर में अमवात की मजमूई तादाद 9874 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना के आदाद शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में
33,270 ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 1,853 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ مزید 58 افراد انتقال کر گئے۔ انتقال کرنے والے 58 مریضوں میں سے 53 مریض ہسپتالوں میں داخل اور 33 وینٹیلیٹرز پر تھے۔ NCOC کے مطابق پاکستان میں کورونا سے انتقال کرنے والوں کی تعداد 9,874 ہو گئی، جبکہ متاثرہ مریضوں کی تعداد 4,71,033 ہو گئی ہے۔ اور بے نظیر بھٹو کی 13ویں برسی کے لیے گڑھی خدا بخش میں تیاریاں جاری۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 13ویں برسی کے لیے گڑھی خدا بخش میں تیاریاں جاری ہے۔ کارکنوں اور رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے گڑھی خدا بخش میں شہید بے نظیر اور ذوالفقار علی بھٹو کی قبروں پر حاضری دی۔ کل بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر منعقدہ جلسے میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اور JUIF کا وفد مولانا عبدالغفور حیدری کی قیادت میں شرکت کرے گا۔ مولانا فضل الرحمان جلسے میں شریک نہیں ہوں گے۔ سستی چینی کی مٹھاس ایک ماہ بھی باقی نہ رہی اور ایک بار پھر قیمتوں کو پڑ لگ گئے۔ گزشتہ دنوں مقامی سطح پر نئی چینی مارکیٹ میں آنے کے ساتھ ہی چینی کی قیمتوں میں 20 سے 25 روپے فی کلو تک کمی آ گئی تھی، جبکہ چینی کے ایکس ملز ریٹ میں بھی کمی آئی تھی۔ تاہم اب ایک بار پھر چینی کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے ہیں۔ کراچی کے ہول سیل بازار میں ایک ہفتے میں فی کلو چینی کی قیمت میں 3 روپے کا اضافہ ہو گیا، جس کے بعد 74 روپے سے 77 روپے فی کلو تک چینی کی قیمت پہنچ گئی ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ 2 ماہ کے دوران کچھ شہروں میں چینی کی فی کلو قیمت 110 روپے سے بھی تجاوز کر گئی تھی۔ اور ناظرین، اگر بات کی جائے پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان میچ کی، تو پاکستان کے خلاف پہلے ٹیسٹ کی پہلی اننگز میں نیوزی لینڈ نے رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا۔ ماؤنٹ مونگانوئی ٹیسٹ کے دوسرے روز میزبان ٹیم پہلی اننگز میں 431 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی ہے۔ ٹیسٹ کے دوسرے روز کین ولیمسن اور ہنری نیکولس نے 222 رنز 3 کھلاڑی آؤٹ سے اننگز کا آغاز کیا اور دونوں کھلاڑی اسکور کو 266 رنز تک لے جانے میں کامیاب رہے۔ اور شدید دھند کے باعث موٹر وے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ لاہور پنجاب میں گہری دھند کے باعث موٹر وے M2 لاہور سے اسلام آباد اور M3 لاہور سے ننکانہ صاحب تک بند کر دی گئی۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھند کا راج ہے، جس کے باعث ٹریفک کی روانی اور نظام زندگی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ ترجمان موٹر کے مطابق دھند کے باعث موٹر وے M2 لاہور سے اسلام آباد اور پنڈی بھٹیاں اور M3 لاہور سے ننکانہ صاحب تک بند کر کے ڈرائیورز کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ موٹر وے M2 کو لاہور سے کلر کہاڑ تک بھی دھند کے باعث بند کر دیا گیا، جبکہ موٹر وے M3 لاہور سے رجانہ تک دھند کی وجہ سے بند ہے۔ موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ موٹر وے M4 دھند کے باعث پنڈی بھٹیاں سے فیصلہ آباد تک بند ہے۔ موٹر وے پولیس ترجمان کے مطابق قومی شاہراہ پر ٹھوکر نیاز بیگ، چونگ، مراکہ، شام کی بھٹیاں، مانگا منڈی میں دھند کا راج ہے اور حد نگاہ 10 سے 30 میٹر ہے۔ ناظرین، آپ کو موسم کی صورتحال سے آگاہ کرتے چلیں کہ پارا سنار سمیت ضلع کرم میں رات بھر سے بارش و برف باری کا سلسلہ جاری۔ برف باری کی وجہ سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ علاقے میں شدید سردی کی لہر جاری ہے، درجہ حرارت -4 ریکارڈ۔ بارش اور برف باری کا سلسلہ، برف باری سے موسم شدید سرد ہو گیا۔ پارا چنار سمیت تمام وادی کرم میں رات سے بارش و برف باری کا سلسلہ جاری رہا۔ برف باری سے سردی کی شدت میں بھی مزید اضافہ ہو گیا ہے، علاقے میں شدید سردی کی لہر جاری ہے۔ ان بارشوں سے خشک سردی کا زور بھی ٹوٹ گیا، جو موسمی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ پارا چنار اور کوہ سفید پر برف باری سے جہاں اس علاقے کے روایتی حسن میں اضافہ ہوتا ہے، وہاں اس سے علاقے میں پانی کے ذخائر بھی زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اور شکرگڑھ میں بس حادثہ، 3 مسافر شدید زخمی۔ شکرگڑھ میں بس حادثہ پیش آیا، چکمرو کے رہائشی بلال نامی شخص زخمی، جبکہ دوسرے مسافر کی ٹانگیں ٹوٹ گئیں۔ تیسری خاتون حادثہ میں زخمی ہوئی ہے، جنہیں سیالکوٹ ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ یہ حادثہ دھند کی وجہ سے راولپنڈی والے ٹائم کو پیش آیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔